بسم الله الرحمن الرحيم. أستاذ أستاذ إسلام میں أستاذ کا کردار نرالا أستاذ زمانے میں پر نور اجالا اسلام میں استاد کا کردار نرالا استاد زمانے میں پر نور اجالا قرآن کی تعلیم کے اسرار سکھائے ابواب و حدیث کی محنت سے بڑا ہے قرآن کی تعلیم کے انڈے لہسینوں میں بخاری کا پیالا استاذ استاذ اسلام میں استاذ کا کردار نرالا استاد زمانے میں پر نور اجالا تدریس سے گل رنگ ہے گلزار طریقت پوٹی ہے سحر سارے اندھیروں کو نکالا اسلام میں استاذ کا کردار نرالا استاذ زمانے میں پر نور اجالا طلبان لیا فیض جو اس بحر رواں سے سکھلائیں گے دنیا کو جو سیکھا ہے یہاں سے طلبان لیا فیض جو اس بحر رواں سے سکھلائیں گے دنیا کو جو سیکھا ہے یہاں سے بہتے ہوئے دریا ہے نئے جوش رواں سے ہر فارغ تحصیل پر عزم جہالا اسلام میں استاذ کا کردار نرالا استاد زمانے میں پر نور اجالا آنکھوں میں برے عشق بچھڑ جانے کا غم ہے ہاتھوں میں مگر دین محمد شکر ہے ایمان کی آگوش نپالا استاذ استاذ اسلام میں استاذ کا کردار نرالا استاذ زمانے میں پر نور اجالا سرکار دو عالم کے
اسلام میں استاد کا کردار نرالا استاد